پر نالائق ضلع ایڈمنسٹریشن پر ہسپتال اتھارٹیز پر ہسپتال اتھارٹیز پر ہسپتال اتھارٹیز پر آواز دو آواز دو ہندو مسلم سکھ اتحاد ہندو مسلم سکھ اتحاد ہسپتال انتظامیہ ہوش میں آؤ ہسپتال انتظامیہ ہوش میں آؤ ضلع انتظامیہ ہوش میں آؤ گورن انتظامیہ ہوش میں آؤ یہ جو ہمارا آج کا سول سوسائٹی کی طرف سے یہاں احجاج تھا یہ پرامن ڈھنگ سے ہم نے یہاں احجاج کیا ہسپتال گیٹ کے باہر سٹی سکین مشین جو ہے کافی ادھر سے عراض سے خراب پڑی ہے اس کی طرف سے نہ ضلع ہسپتال کی جو اتھارٹیز ہیں نہ وہ توجہ دے رہی ہیں نہ ضلع انتظامیہ کوئی نوٹس دے رہی ہے نہ گورنمنٹ انتظامیہ کوئی نوٹس دے رہی ہے ہمارے جو ضلع ہسپتال کے جو آفیسران ہیں وہ گورنر کے پاس جا کر اپنے آپ کو میڈل پہنواتے ہیں لیکن ان کو یہ نہیں کہتے ہیں کہ ہمارے ہسپتال میں کافی عرصے سے سٹی سکین مشین خراب ہے ہم ان باتوں کی مذمت کرتے ہیں یہ اتھارٹیز جو ہیں یہ میڈل پہننے کے لائق نہیں ہیں پہلے ان کو چاہیے تھا یہاں جو غریب عوام جن مشکلات کا سامنا کر رہی ہے اس کی طرف یہ کوئی توجہ نہیں دیتے ہیں وہ باتیں یہ سرکار کے سامنے نہیں رکھتے ہیں ایڈمنسٹریشن خاموش تماشائی بن کے بیٹھی ہے ہماری ضلع ایڈمنسٹریشن اور گورنر انتظامیہ وہ بھی کوئی توجہ یہاں نہیں دے رہی کشتواڑ کے لیے اور ساتھ ساتھ ہماری جو سیاسی پارٹیاں ہیں ہمیں ان سے بھی گلا ہے وہ بھی انہوں نے بھی اپنی زبانیں بند رکھی ہیں وہ بھی وہ کوئی بات نہیں کرتے کشتواڑ کی عوام کے لیے یہاں کشتواڑ کی عوام کن مشکلات کا سامنا کر رہی ہے لہٰذا آج کا یہ جو چھوٹا موٹا پروگرام ہم نے کیا سول سوسائٹی کی طرف سے یہ آنے والے ٹائم میں ہم دیکھیں گے کہ اگر گورنر انتظامیہ ضلع انتظامیہ اور ہسپتال کی جو مینجمنٹ ہے ہسپتال اتھارٹیز جو ہیں اگر ان چیزوں کو ٹھیک کرنے میں یہ ناکام ہو گئے تو آنے والے ٹائم میں ہم بہت بڑا پروگرام کریں گے ہماری آپ کے ذریعے ہم کشتواڑ کی عوام سے اپیل کریں گے یہاں کا جو ہندو ہے یہاں کا مسلمان ہے ہمیں سبھی کو ایک پلیٹ فارم پر آ کر کشتواڑ کے لیے